أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جیز آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سب خدا کی تنزیح کرتی ہے اور وہ غالب حکمت والا ہے. مومنوں, تم ایسی باتیں کیوں کہا کرتے ہو جو کیا نہیں کرتے؟ خدا اس بات سے سخت بیزار ہے کہ ایسی بات کہو جو کرو نہیں. جو لوگ خدا کی راہ میں ایسے طور پر پرے جما کر لڑتے ہیں کہ گویا سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں, وہ بے شک محبوب کردگار ہیں. وہ وقت یاد کرنے کے لائق ہے جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ بھائیو, تم مجھے کیوں ایزا دیتے ہو حالانکہ تم جانتے ہو کہ میں تمہارے پاس خدا کا بھیجا ہوا آیا ہوں. تو جب ان لوگوں نے کجروی کی, خدا نے بھی ان کے دل ٹیڑھے کر دیے, اور خدا نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیتا. اور وہ وقت بھی یاد کرو جب مریم کے بیٹے عیسیٰ نے کہا کہ اے بنی اسرائیل, میں تمہارے پاس خدا کا بھیجا ہوا آیا ہوں, اور جو کتاب مجھ سے پہلے آ چکی ہے یعنی تورات, اس کی تصدیق کرتا ہوں, اور ایک پیغمبر جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا, ان کی بشارت سناتا ہوں. پھر جب وہ ان لوگوں کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تو کہنے لگے کہ یہ تو صریح جادو ہے, اور اس سے ظالم کون کہ بلایا تو جائے اسلام کی طرف اور وہ خدا پر جھوٹ بہتان باندھے, اور خدا ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. چاہتے ہیں کہ خدا کے چراغ کی روشنی کو منہ سے پھونک مار کر بجھا دیں, حالانکہ خدا اپنی روشنی کو پورا کر کے رہے گا, خواہ کافر ناخوش ہی ہوں. یہ تو ہے جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اسے اور سب دینوں پر غالب کرے, خواہ مشرکوں کو برا ہی لگے. نو, میں تم کو ایسی تجارت بتاؤں جو تمہیں عذاب علیم سے مخلصی دے, وہ یہ کہ خدا پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور خدا کی راہ میں اپنے مال اور جان سے جہاد کرو, اگر سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. وہ تمہارے گناہ بخش دے گا, اور تم کو باغ ہائے جنت میں جن میں نہریں بہ رہی ہیں, اور پاکیزہ مکانات میں جو بہشت ہائے جاویدانی میں تیار ہیں داخل کرے گا, یہ بڑی کامیابی ہے. ایک اور چیز جس کو تم بہت چاہتے ہو, یعنی تمہیں خدا کی طرف سے مدد نصیب ہوگی اور فتح ان قریب ہوگی, اور مومنوں کو اس کی خوشخبری سنا دو. مومنوں, خدا کے مددگار ہو جاؤ, جیسے عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں سے کہا کہ بھلا کون ہیں جو خدا کی طرف بلانے میں میرے مددگار ہوں. حواریوں نے کہا کہ ہم خدا کے مددگار ہیں. تو بنی اسرائیل میں سے ایک گروہ تو ایمان لے آیا اور ایک گروہ کافر رہا. آخر الامر ہم نے ایمان لانے والوں کو ان کے دشمنوں کے مقابلے میں مدد دی, اور وہ غالب ہو گئے.